جب چاند نظر آ جائے تو آپ نے تکبیریں کہنی ہے، اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ، الحمدللہ، سبحان اللہ. جب ان کو ملائیں گے تو کیا بنے گا؟ اللہ اکبر، اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ، واللہ اکبر، اللہ اکبر، وللہ الحمد. دوسرا کام آپ نے یہ کرنا ہے، چاند دیکھ کے دعا پڑھنے کے بعد اس وقت سے پھر آپ نے تکبیریں پڑھنی ہیں، پڑھیں گے انشاءاللہ. ایک تیسرا کام بھی آپ کو کرنا ہے، چاند جب نظر آ جائے تو نہ بال کٹوانے ہیں نہ ناخن کٹوانے ہیں، چاند نکلنے سے پہلے پہلے یہ کام کر لیجیے. ایک چوتھی ذمہ داری جو ایک مسلمان کی عائد ہوتی ہے، روزہ رکھنا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ مبارک تھا کہ آپ ذوالحجہ کے پہلے 9 دنوں میں روزے کا اہتمام کیا کرتے، اور خصوصاً عرفے کا روزہ، جس کے بارے میں سوال کیا گیا کہ عرفے کے روزے کا ثواب کتنا ہے، تو آپ نے فرمایا ایک پچھلے سال کے گناہ، ایک جو سال گزر رہا ہے، 2 سالوں کے گناہ اللہ معاف کر دیتے ہیں. تو آپ کوشش کیجیے کہ پہلے 9 دن کا روزہ رکھیں، نہیں تو عرفے کا روزہ، 9 ذوالحجہ کا روزہ ضرور رکھیں. پانچواں کام یہ ہے کہ آپ نے 10 دنوں میں قرآن مجید کو مکمل کرنے کی کوشش کرنی ہے. قرآن سے بڑھ کے اور کیا ہو سکتا ہے؟ اور یہ کوئی مشکل نہیں ہے، آپ آرام سے 9 دن میں قرآن ختم کر سکتے. نماز پڑھنے آئے ہیں، 15 منٹ ہیں، 15 منٹ میں 4 صفحے تو پڑھ ہی لیں گے نا. 5 نمازیں 4-4 صفحے پڑھیں تو کتنے صفحے ہو گئے؟ لو ایک پارہ تو یہی ہو گیا. اتنا ہی ٹائم آپ نکالیں گے تو آپ آرام سے 2 سے 3 پارے تو پڑھ سکتے ہیں، کوئی مشکل نہیں ہے. ہمت تو کریں. کوئی پوچھے گا جی کیسے ممکن ہوگا؟ کسی بوڑھے بزرگ سے کسی نے پوچھا، دادا ابو یہ تو بتائیں وہ کیسے اتنا قرآن پڑھ لیتے تھے؟ کہا بیٹا، جس طرح تم 5-5 گھنٹے فیس بک پہ بیٹھتے ہو نا، وہ 5-5 گھنٹے قرآن پہ بیٹھتے تھے تو ختم ہو جاتا تھا. چھٹا کام یہ ہے کہ آپ نے ان 10 دنوں میں اللہ کا کثرت سے ذکر کرنا ہے، چلتے پھرتے سبحان اللہ، الحمدللہ، لا الہ الا اللہ، واللہ اکبر، لا حول ولا قوة الا باللہ، حسبی اللہ ونعم الوکیل، یا حی یا قیوم، برحمتک استغیث، اللہ اللہ ربی، لا اشرک بہ شیئا. اللہ کی قسم وہ لذت آپ پائیں گے جو زندگی میں کبھی کسی کھانے سے آپ کو میسر نہیں آئے. ساتواں کام بھی ایک آپ کیجئے، کم از کم 10 دنوں میں نوافل کثرت سے پڑھیے. صبح نماز پڑھ کے اشراق تک ذکر کیجئے. 2 رکتے پڑھیں گے، حج پہ نہیں جا سکے کوئی بات نہیں، آپ 2 رکتے پڑھ لیں گے سورج نکلنے کے بعد، اللہ حج عمرے کا ثواب دے دیں گے. چاشت کا وقت ہوتا ہے 10:15، 4 رکتے پڑھ لو گے. اللہ فرماتے ہیں دن کے شروع میں 4 رکتے تم پڑھ لینا، باقی سارا دن میں تمہیں کافی ہو جاؤں گا. 4 رکتے پہلے زور سے اور 4 بعد میں پڑھ لینا، اللہ جہنم پہ تمہیں حرام قرار دے دیں گے. 4 رکتے عصر سے پہلے بھی پڑھ لینا، اللہ کی رحمت کے مستحق بن جاؤ گے. 8واں کام بھی ہے، جس طرح ہم سارا سال دعا کرتے ہیں، ان ایام کی اپنی دعا، جب ان ایام میں دعا کی جائے گی تو پورے سال کی دعاؤں سے افضل دعا ہوگی. اگر آپ کو سب کچھ مل چکا ہے تو اپنے بھائیوں کے لیے کر لینا، اولاد کے لیے کر لینا، اس معاشرے کے لیے کر لینا، اس وطن کی سلامتی کے لیے دعا کر لینا، جو مظلوم امت ہے ان کی مدد کے لیے دعا کر لینا. یہ دعا یہ انسان کی تقدیر بدل دیتی ہے، خصوصاً جب اذان ہو جائے جماعت کھڑی ہونے تک دعا کو اللہ رد نہیں کرتے. اس لیے ان ایام میں کثرت سے دعا کرنا. ایک نواں کام بھی ہے جو آپ کر سکتے ہیں، وہ ہے آپ صدقہ اور خیرات کرنا. صدقہ اور خیرات کرنا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا صدقے سے اللہ کا غصہ ٹھنڈا ہوتا ہے، صدقے سے گناہ معاف ہوتے ہیں، اور صدقے سے صرف گناہ معاف نہیں ہوتے، اللہ عزوجل قبر کو ٹھنڈا کر دیتا ہے،
بری موت سے بچا کے حسن خاتمہ عطا کر دیتا ہے. قیامت کے دن عرش کا سایہ ملے گا, کھجور کے برابر کیا گیا صدقہ پہاڑ بن کے آپ کے نام اعمال میں آ جائے گا. ایک دسواں کام بھی ہے, ان دس دنوں میں خیر خواہی کے لیے اپنے آپ کو نکالو. کبھی کسی نے سوچا ہے, مال تو اللہ کا دیا ہوا ہے, طے کرے کہ میں نے اس سال مال اللہ نے دیا ہے, قربانی نہیں لے سکتے فلاں, میں قربانی خرید کے اس کے گھر چھوڑ کے آؤں.